अस्सलाम वालेकुम दोस्तों حضرت वाब बिन मंबा फरमाते हैं कि बनी इसराइल का एक आदमी अपने दौर का बहुत ही बड़ा वली और इबादत गुजार इंसान था। उस इलाके में एक घर में 3 भाई और एक बहन रहते थे। तीनों भाइयों को अचानक कहीं जाना पड़ गया। वो बहन के बारे में परेशान हो गए कि इसे किसके पास छोड़ा जाए जो इसकी हिफाजत कर सके, क्योंकि वो उसे अपने साथ सफ़र पर नहीं ले जा सकते थे। उन्हें एक आबिद पर बहुत ज़्यादा यकीन कामिल था, इसलिए तीनों उसके पास गए और उन्होंने अपनी बहन की निगरानी की दरख्वास्त की। मगर उस आबिद ने पनाह मांगी और इनकार कर दिया। मगर उन तीनों ने बेहद इसरार किया, अपनी मजबूरी जाहिर की, तो वो बामुश्किल मान गया और उसे अपनी खानकाह के साथ एक कमरे में रिहाइश दे दी। काफ़ी अरसे तक लड़की का खाना ये आबिद खानकाह के दरवाजे पर छोड़कर वापस चला जाता। औरत दरवाजे से खाना उठाकर अपने कमरे में ले जाती। अब शैतान आबिद के पास आया और उसे इस नेक काम पर शाबाश देने लगा और फिर कहा कि अभी भी उस औरत के लिए खतरात हैं, क्योंकि रोज़ाना उसे खाना लेने के लिए अपने कमरे से निकलकर खानकाह के दरवाजे तक आना पड़ता है। इस दौरान उस पर दूसरे लोगों की नज़रें पड़ सकती हैं और कोई उसे तकलीफ और अजियत भी पहुंचा सकता है, या फिर कोई इससे ज्यादा भी कर सकता है। लिहाजा अगर तुम थोड़ी सी तकलीफ करके ये खाना उसके दरवाजे पर पहुंचाया करो तो तुम्हें बहुत ज्यादा सवाब और अजर हासिल होगा। उस आबिद को जब कई बार शैतान ने इस अजीम और नेक काम में मजीद सवाब का लालच दिया तो आबिद मान गया और अब वो खानकाह के दरवाजे की बजाय उस लड़की के कमरे के दरवाजे पर खाना छोड़ने लगा। कुछ अरसे बाद शैतान उस आबिद के पास फिर आने लगा और उसके इस अजीम सवाब के काम की तारीफ करने लगा, जिससे आबिद ने उसे अपना मुखलिस दोस्त समझा। शैतान ने अब उसे मशवरा दिया कि किसी भी परेशान हाल, मुसीबत ज़दा और दुखी इंसान को खुश करने का बहुत बड़ा अजर व सवाब है, और उस औरत से बड़ा परेशान कौन होगा जो दिन रात अपने एक ही कमरे में बंद रहती है और कोई भी उससे हफ्तों तक बल्कि महीनों तक बात नहीं करता। आखिर वो भी तो इंसान है, वो भी घबरा जाती होगी। इसलिए कभी कभी खुदा की रजा के लिए उस औरत का गम और दुख, परेशानी और सदमा कम करने के लिए बात कर लिया करो, और इसमें भी तुम्हें बहुत सवाब मिलेगा। आबिद के दिल में शैतान की बात उतर गई कि वाकई एक औरत तन्हा महीनों किसी से बात न करे जरूर परेशान होती होगी। अब वो तकरीबन हर रोज खानकाह की खिड़की से लड़की का हाल अहवाल पूछ लेता और कुछ बात कर लिया करता। कुछ अरसे बाद शैतान फिर एक खैर ख्वाह के रूप में आ गया और आबिद से कहने लगा, जाहिर बात है तुम ये सब कुछ सवाब के लिए करते हो, तो फिर खिड़की से थोड़ी देर बात करने की बजाय खानकाह के दरवाजे पर उस औरत के करीब जाकर बैठ जाया करो, क्योंकि खिड़की से बात करने में ऊंची आवाज में बोलना पड़ता है और गिरजा में इतनी बुलंद आवाज से बोलना अच्छी बात नहीं है। आबिद को ये दीनी मसला भी समझ आ गया। अब उस औरत से अपने गिरजा के दरवाजे पर कुछ देर के लिए बातें कर लिया करता। फिर कुछ ही दिनों बाद शैतान अपने शैतानी मिशन की तकमील के लिए आबिद से कहने लगा, उस औरत को गिरजा तक आने और जाने में भी तकलीफ होती होगी, और वैसे भी उसे दूसरे गैर मुतलका लोगों की नज़र इस पर पड़ती होगी। ये शरई एतबार से गलत है। औरत को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, इसलिए उसके कमरे के दरवाजे पर बात करना ज्यादा बेहतर होगा। इसमें बेपर्दगी के खतरात भी कम हो जाएंगे, चूंकि ये बात भी दीनी जज्बे की हामिल थी। लिहाजा आबिद ने शैतान के इस मशवरे पर अमल शुरू कर दिया। अब आबिद रोजाना कुछ वक्त के लिए गिरजा से निकलकर औरत के कमरे के दरवाजे पर कुछ देर हाल अहवाल पूछकर वापस आकर इबादत में मसरूफ हो जाता। कुछ ही अरसे बाद शैतान ने फिर आबिद को उकसाया कि यूं दरवाजे पर बैठना गैर मुनासिब है। अगर आप अंदर कमरे में बैठ जाएं तो ये आपकी शख्सियत के लिए मुनासिब है, क्योंकि दरवाजे पर तो भिखारी बैठा करते हैं। आबिद को ये बात भी हकीकत के करीब और मुनासिब नजर आई और इस पर भी अमल शुरू कर दिया। मगर अभी तक वो औरत पर्दा में रहकर बात करती थी और ये आबिद भी बस थोड़ी देर तक हाल अहवाल और उसकी कोई ज़रूरत या काम मालूम करके वापिस आ जाया करता था। एक बार फिर शैतान ने आबिद को समझाया कि तुम जितनी देर भी उस औरत से बातें करते रहो, क्योंकि ये सब एक नेक नीयत है, अच्छे जज्बे और सवाब की खातिर करते हो, तो फिर थोड़ा सा सवाब क्यों,
جتنی دیر تک ایک دکھی اور پریشان حال آدمی اور وہ بھی صنف نازک یعنی ایک عورت کو تسلی دیتے رہو گے اتنا زیادہ ثواب ملے گا۔ اب عابد کا اس عورت کے کمرے میں سارا دن گزرنے لگا، جبکہ رات گرجا گھر میں۔ اس عابد نے شیطان ہی کے مشورے پر عورت کو پردے اور نقاب کی مسلسل پابندی میں مناسب حد تک نرمی کی بھی اجازت دے دی، اور پھر نقاب سرکتے سرکتے مکمل سرک گیا۔ اب شیطان کا کام تقریباً ختم ہو چکا تھا، کیونکہ عابد کے نیک جذبے پر نفس نے غلبہ پانا شروع کر دیا تھا، اور نفسیانی خواہش نے رفتہ رفتہ تمام حدیں پار کر لیں، اور وہ عورت حاملہ ہو گئی اور بچے کی ماں بن گئی۔ اب شیطان ایک بار پھر آ گیا اور کہنے لگا، یہ تم نے کیا کر دیا؟ اب اگر عورت کے بھائی آ گئے تو تمہاری خیر نہیں۔ پھر شیطان ہی کے مشورے پر اس نے نوزائیدہ بچے کو قتل کر کے گرجا کے قریب ہی ایک گڑھے میں دفن کر دیا۔ مگر پھر شیطان باز نہ آیا اور عابد سے کہنے لگا، تم نے تو اس عورت کے بچے کو مار ڈالا ہے، اگر کبھی اس نے اس بارے میں اپنے بھائیوں کو بتا دیا تو وہ تجھے ضرور قتل کر دیں گے۔ اب تمہاری جان صرف اسی صورت میں بچ سکتی ہے کہ تم اس عورت کو بھی مار کر دفن کر دو، اور اس کے بھائیوں سے کہہ دینا کہ وہ خدا کی مرضی اور حکم سے فوت ہوگی۔ کسی کو کیا پتا چلے گا اور کون انہیں اس بارے میں بتائے گا، کیونکہ اس کی کسی کو خبر نہیں۔ شیطان کی بات سن کر عابد گھر گیا کہ واقعی عورت کبھی بھی اس کا راز فاش کر سکتی ہے، کیوں نہ بانس ہی کو ختم کر دیا جائے، تاکہ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ اور پھر عابد نے اس عورت کو بھی قتل کر کے اس بچے کے گڑھے میں اسی کے ساتھ دفن کر دیا، اوپر پتھر رکھ دیے اور معمولات زندگی میں مصروف ہو گیا۔ کچھ عرصے بعد اس عورت کے بھائی واپس آ گئے اور وہ اس عابد کے پاس اپنی بہن کو لینے گئے تو عابد نے روتے ہوئے انتہائی غمزدہ ہو کر بتایا کہ وہ عورت بڑی نیک، صالح، دیندار اور عبادت گزار تھی، مگر بیماری کی وجہ سے وہ فوت ہو گئی اور یہ اس کی قبر ہے۔ بھائیوں نے قبر دیکھی، کچھ دیر ٹھہرے اور عابد سے رخصت ہو کر اپنے گھر چلے گئے۔ رات کو جب سوئے تو شیطان ہر ایک کے خواب میں آیا اور ان سے ان کی بہن کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جیسا عابد سے سنا تھا وہ بتا دیا، مگر شیطان نے کہا، یہ سب جھوٹ ہے۔ اس عابد نے تمہاری بہن سے بدکاری کی اور اس سے تمہاری بہن کا بیٹا پیدا ہوا۔ بدنامی کے ڈر سے اس نے اس بیٹے اور تمہاری بہن کو قتل کر کے گرجا کے دروازے کے دائیں جانب قریب ہی گڑھا کھود کر دونوں کو دفن کر دیا۔ تمہیں اگر یقین نہ آئے تو جا کر دیکھ لو۔ صبح جب تینوں بھائی اٹھے اور اپنا اپنا خواب سنانے لگے تو تینوں بھائی یہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ ان کا خواب بالکل ایک جیسا ہے۔ بڑا بھائی بولا، یہ سب شیطانی خیالات ہیں، چھوڑو، یہ سب فضول ہے۔ مگر چھوٹا بھائی بولا، نہیں، میں تو ضرور تحقیق کروں گا۔ اور پھر تینوں نے جب خواب میں بتائی گئی جگہ کھودی تو وہاں دونوں ماں بیٹے کی لاش سر تن سے جدا موجود تھی۔ اور پھر عابد کو بھی اپنے گناہ کا اقرار کرنا پڑا اور اس جرم پر لوگوں نے اسے سولی پر لٹکانے کا فیصلہ کر لیا۔ جب اس عابد کو سولی پر لٹکایا جانے لگا تو شیطان ایک بار پھر اس کے پاس آیا اور اس سے پوچھنے لگا کہ کیا تم مجھے جانتے ہو؟ تو عابد نے نفی میں جواب دیا۔ شیطان بولا، میں وہی ہوں جس نے تجھے یہاں تک پہنچایا، اور آج تو خود بھی ذلیل و رسوا ہو گیا ہے اور تمام دوسرے عابدوں اور راہبوں کو ذلیل کر دیا ہے۔ کوئی بھی اب ان پر اعتبار نہیں کرے گا، مگر میرے پاس ایک نسخہ ہے۔ اگر تو میری بات مان لے تو میں ان آنکھوں میں دھول جھونک کر تجھے بھی بچا سکتا ہوں۔ عابد نے پوچھا، ضرور ضرور، میں تیری بات مانوں گا، بس مجھے بچا لو، میں کیا کام کروں؟ شیطان بولا، بس ابھی ابھی اسی حالت میں تم مجھے ایک سجدہ کر دو، میں ابھی اور فوراً تمہیں بچا لوں گا۔ اور پھر عابد نے شیطان کو سجدہ کر کے مذہب سے خارج ہو گیا اور کافر ہو گیا۔ شیطان یہ دیکھتے ہی بھاگ نکلا اور کہنے لگا، مجھے خدا تعالیٰ سے ڈر لگتا ہے۔ اس واقعے کے بارے میں قرآن کریم میں ایک آیت نازل ہوئی، فرمانے باری تعالیٰ ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ شیطان جب انسان سے کفر کروا لیتا ہے تو کہتا ہے کہ میں تجھ سے بیزار اور الگ ہوں، کیونکہ میں رب العالمین سے ڈرتا ہوں۔ پھر ان دونوں کا انجام ہمیشہ کی آگ ہے اور یہی ظالموں کا بدلہ ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔